मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरा सलाम। और जैसे कि मैंने सीरीज़ शुरू की थी वाशिंगटन डीसी की, उसका एपिसोड 2 आज मैं जो है बनाने जा रहा हूँ। तो इसका आगाज़ हम इंशाल्लाह ये जो है लिंकन मेमोरियल से करेंगे। और इस सामने आप देख सकते हैं कि लिंकन मेमोरियल है, और जिस ब्रिज के ऊपर से मैं गुज़र रहा हूँ इसका नाम भी मेमोरियल ब्रिज है। तो इसका आगाज़ अभी गाड़ी वहाँ पे पार्क करके कहीं, तो मैं आपको इंशाल्लाह अंदर से भी दिखाता हूँ सारा और बताता हूँ इसकी हिस्ट्री क्या है। तो ऐसे जैसे ही जगह मिलती है पार्किंग की तो गाड़ी लगा के पार्क करके देखते हैं फिर कि कहाँ जो है जगह मिल सकती है। वैसे पार्किंग यहाँ बड़ी मुश्किल होती है, लेकिन ढूंढने पे ही है। तो देखते हैं कि कहाँ जगह मिल जाए तो मैं गाड़ी लगा लूँ आराम से, ताकि ये जो है ज़्यादा चलना ना पड़े, क्योंकि यहाँ चलना काफ़ी दूर पार्किंग है वैसे, तो चलना बड़ा पड़ता है फिर। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ करीब कहीं पार्किंग मिल जाए, ताकि मैं यहीं कहीं गाड़ी लगा लूँ जहाँ पार्किंग होती है अक्सर, तो उससे बड़ा आसानी हो जाएगी। उम्मीद है कि यहाँ पे मुझे ये पार्किंग मिल जाएगी, क्योंकि आज जो है इतना रश नहीं है। यहाँ देखते हैं क्या लिखा है, परमिट पार्किंग। ये सारी परमिट पार्किंग ही है जी। तो गाड़ी पार्क कर दी है मैंने, तो अब हम जो है ना, मैं आपको उसकी तरफ लेके चलता हूँ। थोड़ा चलना पड़ेगा, लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको ये भी दिखाता चलूँ कि ये यहाँ पे जो ये मेमोरियल है, ये वर्जीनिया और डीसी की जो बॉर्डर लाइन है उसके ऊपर है। वो क्रॉस द रिवर जो आप देख रहे हैं वो सारा वो वर्जीनिया है, और इस तरफ जो है ये सारा वाशिंगटन डीसी है। वो अलहदा स्टेट है, और वाशिंगटन डीसी जो है वो एक अलहदा कैपिटल है। तो उसमें ये देखें, ये यहाँ से जहाज़ भी गुजर रहा है, तो ये पानी यहाँ तक आ जाता है कई दफ़ा, तो आप देखें इसके ऊपर तक। तो ये नेचुरल यहाँ पे इसी तरह ये फिरते रहते हैं, ये पत्थर वगैरह जो है, कोई इन्हें कुछ नहीं कहता। तो ये सामने जो है वो सारा वर्जीनिया है, क्रॉस द रिवर, और वो भी जो है ये वर्जीनिया है। और मैं जो खड़ा हूँ, मैं इधर डीसी वाली साइड पे खड़ा हूँ। तो आए अब आगे चलते हैं, मैं आपको मेमोरियल की तरफ लेके चलता हूँ। लें जी, आगे हैं हम, अपना पहुँच गए हैं मेमोरियल के करीब, और अंदर चलते हैं। फिर मैं साथ साथ आपको इसकी और भी चीज़ें बताता जाता हूँ। वैसे तो ये जो था 1914 में ये जो था ना बनना शुरू हुआ था, और ये जो था इसका जो डिज़ाइन है, जो उसका आर्किटेक्ट है, वो काफ़ी उसने जब इसे डिज़ाइन किया तो बड़ा सारी दुनिया में फिरा था। सामने वाशिंगटन मॉन्यूमेंट आप देख सकते हैं। फिर आप जहाँ भी जाएंगे यहाँ पर मॉल के ऊपर, तो ये मॉन्यूमेंट आपको ज़रूर नज़र आएगा, क्योंकि ये बहुत ऊंचा है। तो इसका जो स्ट्रक्चर का डिज़ाइन है वो उसने जो था बड़ा घूमा, और घूम के उसे जो स्ट्रक्चर ये पसंद आया था
وہ گریس سے اس نے جو تھا وہ بنایا تھا. مطلب ہے کہ گریس میں ایسی بلڈنگ تھی جو اس کو یہ پسند آئی اور اس نے اس کو جو تھا ڈیزائن کیا. اب اس کے جو ارد گرد کالم آپ دیکھ رہے ہیں بڑے، ان کی تعداد تقریباً 36 ہے. تو جب پریزیڈنٹ لنکن جو تھے ان کا یہ ڈیتھ ہوئی تو جو یونین اسٹیٹس تھیں وہ 36 تھیں ٹوٹل اس وقت، اور اس میں باقی اسٹیٹیں بعد میں شامل ہوتی گئیں. تو یہاں سے اب آپ کو وہ پیچھے کیپٹل اور واشنگٹن مانومنٹ بھی آپ کو نظر آئے گا. تو اس کے اوپر اب ہم چلتے اور دیکھتے ہیں، اندر بھی میں آپ کو لے کے چلتا ہوں. تو اس میں میں بتا رہا تھا کہ 36 جو اسٹیٹ تھیں وہ اس میں شامل تھیں اس وقت، اور پریزیڈنٹ لنکن جو تھے امریکہ کی ہسٹری کے پہلے پریزیڈنٹ ہیں جن کی جب اوتھ ٹیکنگ سیریمنی ہوئی تھی تو اس میں انہوں نے ان کی پکچر اتری تھی، یعنی فوٹوگراف پہلی جو اتری تھی وہ ان کی اتری تھی. اس حساب سے یہ بڑا یادگار ہے پریزیڈنٹ لنکن کے بارے میں. کافی سیڑھی ہیں. تو یہ ہم اندر آ گئے. یہ رہا جی پریزیڈنٹ لنکن کا جو میموریل ہے انسائڈ. اور دوسری بات یہ ہے کہ پریزیڈنٹ لنکن جو ہے وہ امریکہ کی ہسٹری کے سب سے لمبے پریزیڈنٹ ہیں. ان کا قد جو تھا وہ 6 فٹ اور 4 انچ تھا. یہ کالم جو میں اندر بھی ہے اسی طرح باہر جو میں نے آپ کو بتایا. تو یہ ٹوٹل یہ رہا لنکن کا واشنگٹن لنکن میموریل کا جو تھا اندر سے. اور آپ دیکھیں اس کے علاوہ پریزیڈنٹ لنکن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ خود سے پڑھے تھے سارا. تو وہ ایک وکیل تھے اور بچپن میں جو تھا ان کی والدہ جو تھی وہ انتقال کر گئی تھیں تو انہوں نے خود سے ہی پڑھا. اور وہ صرف 18 ماہ جو تھا وہ بیسک اسٹڈی اسکول کے لیے گئے تھے، باقی انہوں نے خود سے ساری اسٹڈی کی. اور انہیں جو تھا کھانے میں بڑی چیزیں پسند تھیں، جو تھوڑی سی میں آپ کو بتاتا چلوں. انہیں چکن بڑا پسند تھا اور یہ نٹس وغیرہ جو تھے بہت کھاتے تھے. اور میٹھے میں انہیں ڈیزرٹ میں جو تھا وہ ایپل پائی بڑی پسند تھی. تو باقی ان کو جب یہ ایک شو دیکھ رہے تھے تھیٹر میں بیٹھے، تو جب ان کو ایک ایکٹر نے جو تھا نا ان کا مرڈر کر دیا تھا، تو اس کے بعد یہ جو ان کا مقبرہ بنا تھا، مطلب یہ جو ان کا یہ میموریل بنا، یہ بننے کے بعد تقریباً 60 سال تک یہ بند رہا ہے. 60 سال کے بعد اسے دوبارہ جو تھا پھر کھولا گیا اور اس کو پبلک کے لیے ری اوپن کیا گیا. ابھی بھی اس کی چل رہی ہے، کیا کہتے ہیں، رینوویشن چل رہی ہے.
اور اب ہم باہر کی طرف وہاں آتے ہیں. دیکھیں کتنا رش ہے یہاں پہ بھی. اور اس کے لیفٹ سائڈ پہ اس کے ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ ہے. اور سامنے تو میں آپ کو بتا ہی چکا ہوں کہ وہ واشنگٹن مانومنٹ ہے. میری کیونکہ سیڑھی ہے تو ہاتھ تھوڑا سا ہل رہا ہے تو نیچے تک ٹھیک ہو جائے گا. یہ تو سامنے واشنگٹن مانومنٹ آپ نے دیکھا. اور یہ سارا اس کے ارد گرد مال کا ایریا کہلاتا ہے. تو چھوٹا سا اس کا میں نے آپ کو پھر ویو دیا ہے تاکہ ساری اسٹیٹس کے نام آپ دیکھ سکتے ہیں. اوپر لکھے ہوئے ہیں ڈیلویئر, پینسلوینیا, نیو جرسی, جارجیا, کنیکٹیکٹ, میساچیوسیٹس, میری لینڈ اور دیگر اسٹیٹس جن کے نام سارے اسی طرح اوپر لکھے ہوئے ہیں جو اسٹیٹس اس وقت اسٹیٹ یونین میں شامل تھیں. تو لنکن میموریل میں نے آپ کو جو ہے انشاءاللہ دکھایا سارا جیسے بھی ہے. اور اس کے بارے میں جتنی معلومات تھیں شیئر کی. اور کوشش کی کہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو تاکہ آپ بور نہ ہو. تو میرے چینل کو لائک ضرور کریں, سبسکرائب کریں. تو انشاءاللہ ایک نئے ولاگ میں پھر آپ کے ساتھ واشنگٹن ڈی سی کے جو ایپیسوڈ چل رہا ہے اس میں پھر ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.